ابھی شب و روز گزرتے ہوئے ایک لمحے کے لیے دامن تھام لیتے ہیں اور پھر ہم کچھ فیصلے کرتے ہیں زندگی میں. مسلسل دن گزرتے ہیں مگر ایک آدھ دن ایسا بھی آتا ہے کہ جو سارے دنوں سے مختلف محسوس ہوتا ہے. مسلسل دن گزرتے ہیں مگر ایک آدھ دن ایسا بھی آتا ہے کہ جو سارے دنوں سے مختلف محسوس ہوتا ہے. کبھی شاخ تمنا پر گل احساس کھلتا ہے, کبھی ایک حرف تابندہ نئے سورج سے ملتا ہے. کبھی شاخ تمنا پر گل احساس کھلتا ہے, کبھی ایک حرف تابندہ نئے سورج سے ملتا ہے. یہ کہتا ہے جو ماضی کی شکستیں ہیں انہیں اس لمحے موجود میں تازہ امنگوں کی نظر سے دیکھنا تازی میں ہستی ہے. یہ کہتا ہے جو ماضی کی شکستیں ہیں انہیں اس لمحے موجود میں تازہ امنگوں کی نظر سے دیکھنا تازی میں ہستی ہے. ابھی اطراف کی دنیا میں جو کچھ ہے اسے دیکھو, ابھی اطراف کی دنیا میں جو کچھ ہے اسے دیکھو. کشادہ باغ بانوں کے سمندر اب بھی بہتے ہیں. ابھی اطراف کی دنیا میں جو کچھ ہے اسے دیکھو, ابھی اطراف کی دنیا میں جو کچھ ہے اسے دیکھو. کشادہ باغ بانوں کے سمندر اب بھی بہتے ہیں. جو ملاحوں کی جرت آزماتے ہیں کنارے اب بھی باقی ہیں, زمینیں اب بھی زندہ ہیں. کنارے اب بھی باقی ہیں, زمینیں اب بھی زندہ ہیں کہ دہقاں اپنی محنت کی گواہی کا صلہ پائیں. زمینیں اب بھی زندہ ہیں کہ دہقاں اپنی محنت کی گواہی کا صلہ پائیں. ابھی بادل کی چادر میں چھپی برسات باقی ہے. ابھی بادل کی چادر میں چھپی برسات باقی ہے, ابھی تاروں کے آنگن میں اترتی رات باقی ہے. ابھی تاروں کے آنگن میں اترتی رات باقی ہے, ابھی پگڈنڈیاں ہیں منتظر کچھ ایسے قدموں کی. ابھی پگڈنڈیاں ہیں منتظر کچھ ایسے قدموں کی جو تازہ زاویوں سے منزلوں میں رنگ بھرتے ہیں, گلوں کی زندہ محرابوں کے اندر رقص کرتے ہیں. گلوں کی زندہ محرابوں کے اندر رقص کرتے ہیں. کبھی شبنم بہار صبح فردا کی پیامی ہے, ابھی سورج کے پرچم تک اجالوں کی سلامی ہے. ابھی سورج کے پرچم تک اجالوں کی سلامی ہے. ابھی تو زہرہ و مریخ کو تسخیر کرنا ہے, ابھی انسان کی تقدیر کو تقدیر کرنا ہے. ابھی مایوس ہونے کی گھڑی شاید نہیں آئی, ابھی مایوس ہونے کی گھڑی شاید نہیں آئی. ابھی شمع قلم کی لو کو اے دل تیز رکھنا ہے, ابھی خود کو نئے احساس سے آمیز رکھنا ہے. ابھی مایوس ہونے کی گھڑی شاید نہیں ہے. یہ تھے محترم پروفیسر سہار انصاری صاحب جو ابھی آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کر رہے تھے. یہ محفل شعر و سخن آپ کی, یہ محفل شعر و سخن ادارہ تعمیر ادب کی جانب سے یہاں سجائی گئی تھی. اس کے مہمان شاعر جناب محترم پروفیسر عنایت علی خان صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. وہ جس نے قیس وغیرہ کی جان لے لی تھی, مرض ہمیں بھی وہی ہو گیا ہے کیا سمجھے. میرے نکاح کا صدمہ فقط تمہیں کو نہیں, تمہارا باپ بھی پچھتا رہا ہے کیا سمجھے. جناب عنایت علی خان صاحب, پہلے جس نے آزادی کے حوالے سے قطر مناظر کیجیے, یہ نہ کہیے کہ ہیں ہم سینہ فگار آج کے دن. زخم دل کیجیے نہ ہرگز, زخم دل کیجیے ہرگز نہ شمار آج کے دن. آج پھر کیجیے تجدید تمنا بہار, آج پھر کیجیے تجدید تمنا بہار. کہتے ہیں آئی تھی گلشن میں بہار آج, آج کہتے ہیں آئی تھی گلشن میں بہار آج کے دن. مجید ناہوری مرحوم نے بہت پہلے ہماری آزادی کے لچھن بنوائے تھے,
उनके मिसरे पहले पेश करता हूं, फिर उनकी जमीन में अपने पुष्प अर्ज करूंगा कि कल भी हम आजाद थे और आज भी आजाद हैं। और आजादी का उन्वान क्या है, अंदाज क्या है कि दूध में पानी मिलाकर बैठता है लाल खां, बाल्टी में है खुदा के फजल का दरिया रवा, घी का मरकज बन गई है तेल वाले की दुकान, और गुड़ का शरबत पीते हैं फुटपाथ पर पीरो जवान। कल भी हम आजाद थे और आज भी आजाद। अब हमारे यहाँ पाबंदी के कुछ अजवार आते रहते हैं, उनमें क्या कैफियत होती है कि कल भी हम आजाद थे, आज और भी आजाद हैं, और आज भी नहीं, आज और भी आजाद हैं। अब तारुफ सुनिए कि हमसे मिलिए, हम हैं पाकिस्तान के जागीरदार, हमसे मिलिए, हम हैं पाकिस्तान के जागीरदार, गाज़े रूए सियासत हर गुलिस्तान की बहार, गाज़े रूए सियासत हर गुलिस्तान की बहार, बस हमारे कद पे सजती है कबाए इक्तदार, गाज़े रूए सियासत हर गुलिस्तान की बहार, बस हमारे कद पे सजती है कबाए इक्तदार। ठीक है हारी हमारे हैं बहुत ज़ारो मिला, उनको मरने दीजिए, खुद हम तो जिंदाबाद हैं, कल भी हम आजाद थे आज और भी आजाद हैं, और हम बने फौजी, हम बने फौजी के जाएं अरसे पैकार में, हम बने फौजी के जाएं अरसे पैकार में, ड्यूटी किस्मत से लेकर लग गई बाजार में। हम बने फौजी के जाएं अरसे पैकार में, ड्यूटी किस्मत से लेकर लग गई बाजार में, दिल अटक कर रह गया फिर पूछे दिलदार में। हम बने फौजी के जाएं अरसे पैकार में, ड्यूटी किस्मत से लेकर लग गई बाजार में, दिल अटक कर रह गया फिर पूछे दिलदार में। आप पूछेंगे कि अब क्या है मिजाज यार में, आप पूछेंगे कि अब क्या है मिजाज यार में, ओम भी सुख चैन से है, हम भी शादाबाद हैं, कल भी हम आजाद थे आज और भी आजाद हैं। हम पुलिस वाले हैं, कोई हमसे अड़कर देख ले, हम पुलिस वाले हैं, कोई हमसे अड़कर देख ले, लाट साहब का कोई बच्चा अकड़ कर देख ले, लाट साहब का कोई बच्चा अकड़ कर देख ले, और अपनी जोजा से मुसम्मी कोई लड़कर देख ले, अपनी जोजा से मुसम्मी कोई लड़कर देख ले, या मोहल्ले के किसी खड्डे में पढ़कर देख ले, या मोहल्ले के किसी खड्डे में पढ़कर देख ले, कायदे आजम के सत्ते चार घर आबाद हैं। पुलिस वाले हैं, कोई हमसे अड़कर देख ले, राज साहब का कोई बच्चा आकर देख ले, अपनी जोजा से मुसम्मी कोई लड़कर देख ले, या मोहल्ले के किसी खड्डे में पढ़कर देख ले, कायदे आजम के सत्ते चार घर आबाद हैं, कल भी हम आजाद थे आज और भी आजाद हैं। और हम हैं मौलाना, हमारा दस्त अकदस चूमिए, हम हैं मौलाना, हमारा दस्त अकदस चूमिए, इख्तलाफी वाज सुनिए और सुनकर झूमिए, इख्तलाफी वाज सुनिए और सुनकर झूमिए, एक दो नेफों में अपने पैंचों को टूमिए, फिर क्लाशन कोफ लेकर बाइकों पर घूमिए, वो भी वीरा कीजिए जो मस्जिदें आबाद, वो भी वीरा कीजिए जो मस्जिदें आबाद है, कल भी हम आजाद थे आज और भी आजाद है। हम है मौलाना, हमारा दस्त अकदस चूमिए, इख्तलाफी वाज सुनिए और सुनकर झूमिए, एक दो नेफों में अपने पांचों को टूमिए, और तीन पर फिर क्लाशन कोफ लेकर बाइकों पर घूमिए, वो भी वीरा कीजिए जो मस्जिदें आबाद हैं,
کل بھی ہم آزاد تھے، آج اور بھی آزاد ہیں، اور ہم شاعر مستقدم سن لیجیے، اور ہم شاعر ہیں، اور ہم شاعر ہیں، یعنی داد کے بیمار ہیں، اسی کے بیمار، اور ہم شاعر ہیں یعنی داد کے بیمار ہیں، تھے کبھی میں خوار پر اب تو خدائی خوار ہے۔ باہر جا کر دیکھیں تو خوار پر لیٹے ہوئے، تھے کبھی میں خوار پر اب تو خدائی خوار ہیں، بیٹیاں ہوشیار ہیں بیٹے سرے بازار، بیٹیاں ہوشیار ہیں بیٹے سرے بازار ہیں، ہم مگر محوے خیالے گیسوے غم، ہم مگر محوے خیالے گیسوے غمدار ہیں، سب کی شامت آئے گی جتنے قوافی یاد ہیں، پھل بھی ہم آزاد تھے آج اور بھی آزاد ہیں، اور آزادی میں بہرے بے قرار ہیں زندگی، اور آزادی میں فرمائش تھی جمہوریت کی فریاد، اس میں پورا دور ہمارے پاکستان کا، شاید اس کی جھلکیاں آپ کو نظر آئیں، سید محمد جعفری صاحب کا موضوع ہے تو انہیں کے طرز میں کوشش کرتا ہوں، کہ موت کی وادی میں بابا کھو گئے، موت کی وادی میں بابا کھو گئے، مجھ نگوڑی کے مقدر سو گئے، جمہوریت کی فریاد، مجھ نگوڑی کے مقدر سو گئے، انکلوں کے وارے نیارے ہو گئے، باغ میں بابا کے کانٹے ہو گئے، ان کی محنت رائے گا ساری گئی، میں بیچاری مفت میں ماری گئی، خاک منہ پر خاکیوں نے بھی ملی، خاک منہ پر خاکیوں نے بھی ملی، اور بنیادی کی کالک بھی لگی، اور بنیادی کی کالک بھی لگی، خوب لوٹوں کی بھی نکلی لاٹری، اور مرد مومن کے بھی میں ہتھے چڑھی، خوب لوٹوں کی بھی نکلی لاٹری، مرد مومن کے بھی میں ہتھے چڑھی، ایک لے پالک پہ بھی واری گئی، ایک لے پالک پہ بھی واری گئی، میں بیچاری مفت میں ماری گئی، ناخلف نکلے میرے بیٹے تمام، ان کی چک چک نے کیا جینا حرام، بیٹی اور داماد بھی آئے نہ کام، سارے کنبے نے ڈوبویا میرا نام، عزت و حرمت میری ساری گئی، میں بیچاری مفت میں ماری گئی، اور ایک نہیں ایک نہیں دو دو میاں پھر آ گئے، ایک نہیں ایک نہیں دو دو میاں پھر آ گئے، پیٹ میں گھس کر کلے جاتا گئے، بھاری منڈٹی، ایک نہیں دو دو میاں پھر آ گئے، پیٹ میں گھس کر کلے جا کھا گئے، میری گردن پر چھری پھروا گئے، اور کیا شریفوں کے شجر مرجھا گئے، ایک نہیں دو دو میاں پھر آ گئے، پیٹ میں گھس کر کلے جا کھا گئے، کیا شریف میری گردن پر چھری پھروا گئے، اور کیا شریفوں کے شجر مرجھا گئے، یا وہ زرداروں کی زرداری گئی، میں بیچاری مفت میں ماری گئی، یا وہ زرداروں کی زرداری گئی، میں بیچاری مفت میں ماری گئی، ظالموں نے یوں جگائے اپنے بھاگ، دن دہاڑے لٹ گیا میرا سہاگ، بلکہ جھٹ پٹے میں لٹ گیا میرا سہاگ، ظالموں نے یوں جگائے اپنے بھاگ، جھٹ پٹے میں لٹ گیا میرا سہاگ، اور یہ تو سسرے جائیں گے انگلینڈ باس، ظالموں نے یوں جگائے اپنے بھاگ، جھٹ پٹے میں لٹ گیا میرا سہاگ، یہ تو سسرے جائیں گے انگلینڈ باغ، وہاں پہ بیٹھے گائیں گے دیپک کا راگ، وہاں پہ بیٹھے گائیں گے دیپک کا راگ، جیسے نر کو چھوڑ کر ناری گئی،
खुलता हो खासा का।